सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से, कितने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन, आला हबीबी का खैरी खल्कि कुल्ली में, मुहम्मद सैयद कौनैन व ज़ौकौलैन, मुहम्मद सैयद कौनैन व ज़ौकौलैन। والفريقين من أرب ومن أعجم، نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی۔ مولا یا صلی و سلم دائماً آبادن، اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی میں، درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے۔ وہی سردار عالم ہے، وہی غم خوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے۔ شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً، اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی میں۔ سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی کلکتے شانی۔ میرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی۔ مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً، اعلی حبیبی کا خیری خلقی کوئی